السلام علیکم ویورز، آج صبح صبح گندم میں پانی ہم نے لگانا ہے، تو اس سلسلے میں ابھی کام آج کا کام شروع کرتے ہیں۔ ٹیول اپنا ہے، پاس ہی ٹیول ہے، پیٹر ڈیزل انجن، تو وہ ہم نے چلانا ہے۔ اور جو ہے نا تقریباً 2 ایکڑ گندم جس میں ہم نے فلڈنگ کرنی ہے، تو چلتے ہیں کام کی طرف۔ تھوڑا سا حساب نہ کرتے ہیں، ڈیزل لگ جائے انجن نہیں کرتے کافی عرصے بعد ہے، شاباش۔
آج جو ہے اس کھیت میں پانی لگانا ہے. یہاں پہ جو ہے نا گندم کاشت کی ہوئی ہے, تقریباً 2 ایکڑ ہیں یہ, اس میں چھوٹا باغ بھی لگا ہوا ہے, اور جو ہے نا اسی کو فلڈنگ کرنی ہے. تقریباً لگ جائیں گے یہاں پہ 3 گھنٹے لگ جائیں گے. صبح صبح ٹھنڈ بھی بہت ہے, لیکن جو ہے نا کام بھی کمپلیٹ ہم نے کر دینا ہے یہ, کیونکہ جو ہے نا ٹھنڈ تو آج کل روز ہی ٹھنڈ ہوتی ہے, دسمبر کا مہینہ چل رہا ہے. تو گندم میں یوریا کھاد ڈالیں گے, تقریباً 1 بوری جو ہے نا 50 کلو کا جو ہے 1 گٹو یوریا کھاد کا اس میں ڈالیں گے 1 ایکڑ میں. یہ جو کھجور کا پودا ہے یہ بہت پرانا ہے, اس کو تقریباً 30 سال ہونے والے ہوں گے. اس کھجور کے پودے کو دیکھ سکتے ہیں آپ, یہ اچھی کھجور ہے ویسے. یہ ہم جو ہے نا اتارتے بھی ہیں سیزن اس کے سیزن پہ, تو اس پہ کوئی نہ کوئی جو ہے نا شخص ایسا ڈھونڈ لیتے ہیں جو اس کے اوپر چڑھ جاتا ہے, وہ آسانی سے اتار کے لے کے آ سکتا ہے. یہ پچھلے سال کا جو ہے بھوسا پڑا ہوا ہے, پچھلے سال بھی یہاں پہ جو ہے نا گندم تھی, اس بار بھی یہاں پہ گندم ہے. ٹھنڈ میں کام کرنے کا اپنا ہی مزہ ہے, وہ جب بندہ فری بیٹھا ہو تو پھر ٹھنڈ بھی زیادہ لگتی, لیکن جب کام میں بزی ہو جائے انسان تو پھر جو ہے نا اتنی زیادہ ٹھنڈ محسوس نہیں ہوتی.
یہ وائٹ پرندے جو ہیں جیسے ہم بغلے کہتے ہیں نا، یہ جب بھی پانی لگائیں یہ پتہ نہیں کیسے جو ہے نا انہیں پتہ چل جاتا ہے، یہ آ جاتے ہیں، یہ چھوٹے کیڑے مکوڑے وغیرہ جو ہیں انہیں کھاتے رہتے ہیں اور انجوائے کرتے ہیں فلڈنگ کے دوران۔ ٹھنڈے موسم میں پانی سے بھاپ نکل رہی ہے، تھوڑی سی نظر آ رہی ہوگی شاید۔